السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو اقبال کا پاکستان. ہمارے آج کے شو میں obviously جو ڈاکومنٹ ڈسکس ہو رہا ہے اس کا نام ہے رموز بے خودی, اور بہت سارے سوالات, بہت سارے ایس ایم ایس آ رہے ہیں آپ لوگوں کے, بہت ساری کالز آ رہی ہیں. کیپ دم رولنگ ان بیکاز دیٹ میکس اس فیل دیٹ وی آر ایکچولی گیٹنگ تھرو ٹو سم پیپل, اور ایز لانگ ایز وی آر گیٹنگ تھرو ٹو سم پیپل دوز سم پیپل ول ایکچولی اسپریڈ اٹ ٹو ا لاٹ مینی پیپل. اینڈ میرے خیال سے ہمارا بھی پچھلے شو پہ بھی یہ بات ڈسکس ہوئی تھی کہ ہاؤ مینی پیپل, اگر ہماری 16 کروڑ کی آبادی میں سے 8 کروڑ عوام اس میسج کو سمجھ لے تو کیا ہمارے پرابلم حل ہو جائیں گے. لیکن حکیم صاحب کا کہنا ہے کہ اگر یہ 500 لوگ بھی یہ بات سمجھ جائیں تو ملک کی تقدیر چینج ہو جائے گی. کیسے ہیں سر آپ آج؟ اللہ کا آج ہم رموز بے خودی کچھ اشعار کے تھرو اور کریں گے, کیونکہ پچھلے کچھ چند شوز میں ہم لوگ رموز بے خودی کو اتنا ڈسکس نہیں کر سکے جتنا اس کے ریلیٹڈ مسائل کو ہم نے ڈسکس کیا. تو آئی ووڈ لائک کہ آج ہم کچھ اس بک میں سے کچھ اشعار لے کے آگے چلیں. ہاں علی, یہ ہماری بہت خواہش ہے. دیکھیے, رموز بے خودی کو ہم نے لازمن مکمل کرنا ہے انشاءاللہ, کیونکہ اسرار اور رموز اب ایک دفعہ پاکستان کی تاریخ میں کم از کم ایک دفعہ پہلی مرتبہ یہ پاکستانی قوم کے سامنے چلے جائے تو دین یو ول ریئلائز کہ واٹ این امیزنگ ڈاکومنٹ اقبال ہیز گفٹڈ فار اس, ہی ہیز لیفٹ فار اس. اور بدنصیبی ہوگی ہماری قوم کی کہ اگر ہم اس رموز کو نہ سمجھ سکیں. اتنی گہری وزڈم ہے اس کتاب میں, اتنے گہرے راز ہیں قوموں کے عروج و زوال کے. پچھلی دفعہ ہم ڈسکس کرتے رہے کہ ایک فرد کا ایک ملت کے ساتھ ربط کیا ہے, اور اتنے نازک معاملات ہیں یہ کہ خود اقبال اپنی رموز بے خودی میں لکھتے ہیں کہ جو نقطے میں بیان کر رہا ہوں یہ تلوار کی طرح, فولاد کی طرح مضبوط اور تلوار کی طرح تیز ہیں, اور اگر تم کو یہ سمجھ نہیں آتے تو میرے راستے سے ہٹ جاؤ. کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہوں گے کہ جو ان کو خرافات کہیں گے, ان کو کہیں گے کہ پرانی زمانے کی بات ہے یار, آج تو ایسے نہیں ہو سکتا. ہاؤ کین اٹ بی ڈن؟ یہ تو کوئی ڈاکٹرن ایسی نہیں ہے کہ 21ویں صدی میں مسلمان اس کو اڈاپٹ کریں. لیکن سیلف ریسپیکٹ, عزت, غیرت, دلیری اور شجاعت یہ ٹائم ڈیپینڈنٹ کانسیپٹ نہیں ہے. کانٹ بی آؤٹ ڈیٹڈ. دنیا کے ہر دور میں غیرت مند دلیر قومیں جب بھی تقدیر کا فیصلہ کریں گی آپ کو انہی پرنسپلس پر, اقبال کی ڈاکٹرن پہ آنا پڑے گا. اور اقبال کے پاس بھی وقت نہیں ہے, اور سچی بات ہے ہمارے پاس بھی وقت نہیں ہے. جب وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی تو راستے سے ہٹ جاؤ, تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ دیکھیے, بیٹل فیلڈ میں بھی کہ جب فورسز کو ٹارگٹ دیا جاتا ہے کہ آپ نے اس بیٹل پوزیشن کو, اس کمانڈ پوسٹ کو, اس پوسٹ پہ قبضہ کرنا ہے, تو اس اٹیک کے بعد جو کیجولٹیز ہو رہی ہوتی ہیں آپ کے پاس اٹھانے کا ٹائم نہیں ہوتا. ان کو آپ اپنے فوکس اور آبجیکٹو پہ موو کرتے ہو جب تک کہ اس آبجیکٹو کو کیپچر نہ کر لو. ہماری پوری مسلمان ملت اور پاکستانی قوم کو, ہمیں آبجیکٹو ہمارے سامنے ہے کہ ہم نے اس پورے خطے میں, اس پوری دنیا میں اپنی عزت اور وقار کو دوبارہ حاصل کرنا ہے, اس پاکستان کو ایکسپینڈ کرنا ہے, ایک قوم اور ملت کی حیثیت سے دوبارہ کھڑے ہونا ہے. اور اس مشن پر ہم اتنے فوکسڈ ہیں کہ جو اس راستے میں رکاوٹ ڈالے گا یا تو ہم رون دیں گے اس کو یا اس کو پرے ہٹا دیں گے. کیونکہ اس وقت ملت اسلامیہ کے پاس جو چیلنجز ہیں, اور یہی خوبصورت چیلنجز ہیں جو ہمیں اگنائٹ کرتے ہیں, جو ہمیں ہمت دیتے ہیں, حوصلہ دیتے ہیں, تندیے باد مخالف جو ہے یہی ہمیں اونچا اڑا رہی ہے. ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو یہ جو ٹون ہم یوز کر رہے ہیں کہ ہم رون دیں گے یا ہمارے راستے سے ہٹ جاؤ, بہت سارے لوگ جو ہیں اس کو ایک نیگیٹو امپیکٹ لے رہے ہیں اس کا کہ یہ تو تمہارے اور طالبان میں کوئی فرق نہیں ہے, یا تمہارے اور زائنس میں کوئی فرق نہیں ہے, اگر تم روند کے ہی گزرنا چاہتے ہو. اور میں نے بھی یہ ٹون کچھ دن پہلے یوز کی اپنے دوستوں کے ساتھ, اور وہ بہت سارے خائف بھی ہو گئے. تو بہت سارے لوگ اس سے بھی تھوڑا سا ڈرتے ہیں. دیکھیے علی, بات یہ ہے کہ ہم جب ہم کی بات کر رہے ہیں تو وی آر ٹاکنگ ان ہسٹوریکل پرسپیکٹو, ہم ایز اے مسلم سیولائزیشن کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک, میں علی اور زید کی بات نہیں کر رہا ہوں. ہم یہ بات بھی نہیں کر رہے ہیں کہ ایک چھوٹا سا گروپ آف پیپل ہے کہ جو دہشت گردی اور فساد کے ذریعے اس کام کو تبدیلی لے کر آئے گا. اللہ نے تہذیبی طور پہ, سیولائزیشن کے طور پہ, تاریخی طور پر فیصلہ کر لیا کہ مسلمان تہذیب اب دنیا پر دوبارہ سے پھیلے گی. اور اسی لیے اس مسلمان تہذیب کے راہ میں جو رکاوٹ ڈالے گا, اللہ تعالیٰ جب کہتے ہیں نا کہ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہ واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون, اور بڑی فیسنیٹنگ آیت ہے جو آج کے دور سے ریلیٹ کرتی ہے. کہا ہے کہ یہ لوگ اللہ کے نور کو اپنے پروپیگنڈے سے, افواہ سے بجھانا چاہتے ہیں, اور اللہ اپنے نور کو غالب کر کے رہے گا چاہے ان کو کتنا ہی برا کیوں نہ لگے. دیکھیے, لفظ افواہ اللہ نے استعمال کیا, اور افواہ کی جو ایگزیکٹ ٹرانسلیشن آج کے دور میں بنتی ہے دیٹ از سائیکولوجیکل وارفیئر, انفارمیشن وارفیئر, جھوٹ, پروپیگنڈا. اور یہ بات ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ اس دور میں کفر کے سسٹم کی جو سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے وہ ان کی ایبلٹی ٹو اسپریڈ ڈس انفارمیشن ہے, جھوٹ پھیلانا, ویپن آف ماس ڈسپشن جو انہوں نے پیدا کیے ہیں میڈیا کے ذریعے, اخباروں کے ذریعے, ایجوکیشن سسٹم کے ذریعے.
سیٹلائٹ کمیونیکیشن اور انٹرنیٹ کے ذریعے جس طرح یہ جھوٹ کو پھیلاتے ہیں. اور اللہ نے ایک امیزنگ ٹرم یہاں پہ استعمال کیا ہے کہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے دین کو اپنی افواہوں سے افواہ پھیلا کے جھوٹ پھیلا کے ڈس انفارمیشن کے ذریعے بجھائیں اور یہ ہو کے رہے گا. کیونکہ جب اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ ان کو رونتا ہوا چلا جائے گا جب اللہ یہ فیصلہ کر لے گا کہ میں نے اب اپنی امت اور ملت کو عزت دینی ہے اور ہم یہ خوشخبری دے رہے ہیں. اقبال کا آنا بھی خوشخبری تھی ہمارے لیے, پاکستان کا بننا بھی خوشخبری ہے, پاکستان کا ایک نیوکلیئر ویپن سٹیٹ بننا بھی خوشخبری ہے. اللہ کے سائنس کو دیکھیں, ان سائنس کو سٹڈی کیجئے تو آپ خود ریئلائز کریں گے کہ اب وقت آ چکا ہے کہ مسلمان ملت کے دوبارہ اٹھنے کا موقع آ گیا ہے. کیوں پوری دنیا کا کفر اب پاکستان کے گرد گھیرا ڈال کے بیٹھا ہوا ہے؟ اس لیے کہ ان کو پتا ہے یہ فرعون کے اس نظام کی طرح ہے کہ جن کو بتا دیا گیا تھا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا جو پورے نظام کو خطرے میں ڈالے گا, تو فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کی تلاش میں لاکھوں بچے قتل کرائے تھے. ان کو معلوم ہے, ان کے پورے سسٹم کو معلوم ہے کہ اب امت مسلمہ کا عروج پاکستان سے شروع ہوگا. اسی لیے یو فائنڈ کہ آج نیٹو اینڈ یو ایس اینڈ زائنسٹ اینڈ انڈین زائنسٹ اینڈ ایوری بڈی آل دی انٹرنیشنل فائنینشل سسٹم انسٹیٹیوشن آئی ایم ایف ورلڈ بینک سب پاکستان کو گھیر کر پاکستان کو انسرکل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کا مین ایجنڈا تو ڈی ریلیجن اور ریلیجن کو ختم کرنا, ریلیجن ختم کرنا اور انسانیت کو توڑنا. دیکھیے ہمارے دین کا فنڈامینٹل ہے توحید, لا الہ الا اللہ سے ہم شروع ہوتے ہیں نا. توحید کا ڈاکٹرن اقبال نے جتنی تفصیل سے رموز بے خودی میں ڈسکس کیا ہے اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ اتنے ایسے راز کھولے ہیں انہوں نے اس کے اندر کہ توحید کا مقصد صرف اللہ کو ایک ماننا نہیں, انسانیت کو بھی ایک بنانا ہے, ملت کو بھی ایک بنانا ہے. جو فرد اپنی اس توحید کو توڑتا ہے یعنی اپنی ملت سے الگ ہو کے ڈیڑھ اینٹ کی مسجد کہیں اور بناتا ہے وہ شرک کر رہا ہے, وہ امت کے ساتھ ظلم کر رہا ہے, اپنی جان سے ظلم کر رہا ہے. اور اس کفر کے سسٹم کا حکومت کرنے کا طریقہ ہی ڈیوائیڈ اینڈ رول ہے. اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس ملت کی اقبال کی وزڈم یہ ہے, یونائٹ, انسانوں کو اکٹھا کرو. جمعیت اقوام نہیں, جمعیت انسان, یونٹی آف نیشنز نہیں, یونٹی آف ہیومینٹی. اس سے بڑا کانسیپٹ تو کوئی آئیڈیالوجی اور کوئی فلسفی دے نہیں سکتی. تو آج ہم رموز بے خودی کے ان ڈائمینشنز پہ بات کریں گے کیونکہ اقبال نے اب قرآن پاک کی آیتوں کو لے کر ان کو آج کے ماڈرن دور کے لحاظ سے انٹرپریٹ کرنا شروع کیا ہے. ا فیسینیٹنگ ڈائمینشن ان شاء اللہ. ویل ڈسکس دس, لیٹس ٹیک ا بریک اینڈ ونس وی کم بیک وی گو رائٹ انٹو رموز بے خودی. کہتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے رازوں کو جانتے ہیں وہ اس راز کو جانتے ہیں کہ رحمان کا بندہ بننے کا کیا مطلب ہے. قرآن کی اصطلاحیں رحمان کا, عبد الرحمان کا کیا مطلب ہے. اور کہتے ہیں اقبال کہ تاکہ تیرے اسرار سے تجھے آگاہ کرے, یہ اس لیے تاکہ جو حقیقت جو راز توحید کا تیرے وجود میں چھپا ہوا ہے وہ راز ظاہر ہو, اس لیے اللہ نے یہ توحید کا نقطہ توحید کا کلمہ تجھے دیا ہے تاکہ تیرا امتحان تیرے توحید کا امتحان تیرے عمل سے ہو. اب ذرا اس نقطے کو ہم تھوڑا وضاحت کرنا چاہیں, تیرے توحید کا امتحان تیرے عمل سے ہو. یہاں پہ بہت بڑا فرقہ وارانہ فساد پاکستان میں برپا کیا جاتا ہے. کوئی کسی کو مشرک کہتا ہے, کوئی کسی کو کہتا ہے کہ یہ شرک کرنے والے ہیں, یہ بدعتی ہیں, یہ توحید کو پرست ہیں, یہ توحید کو ماننے والے ہیں. مسلمانوں نے فرقے تقسیم کر کے آپس میں ایک دوسرے کو گالیاں بنا لی ہیں. اقبال کہتے ہیں کہ توحید کا راز یہ ہے کہ اس کا امتحان تیرے عمل سے ہو, یعنی جس شخص کا عمل گواہی دے گا کہ یہ توحید پر عمل کرنے والا ہے وہ رحمان کا بندہ ہوگا. توحید کا مطلب قرآن کی جو آیت ہے من یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ, ایک فیسینیٹنگ آیت ہے, جس نے طاغوت کا کفر کیا اور اللہ پر ایمان لایا. جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ تو ہم پہلے نگیٹ کرتے ہیں دنیا کے ہر خدا کو. لا الہ, کوئی خدا نہیں ہے, کوئی کیپٹلزم خدا نہیں ہے, کوئی ڈیموکریسی خدا نہیں ہے, کوئی کمیونزم خدا نہیں ہے, کوئی مال و دولت روپیہ پیسہ سٹیٹس خدا نہیں ہے, کوئی میری خواہش نفس خدا نہیں ہے, کوئی کانسٹیٹیوشن خدا نہیں ہے, کوئی پارلیمنٹ خدا نہیں ہے. ہمارے آج کے خدا یہ ہیں. 1400 سال پہلے جو خدا بنائے تھے لوگوں نے وہ خانہ کعبہ کے اندر ہر ایک کا نام تھا. آج کے دور میں جو خدا بنے ہوئے ہیں ان کے نام ابھی ہم نے آپ کے سامنے لیے ہیں. لوگ کہتے ہیں پارلیمنٹ سپریم ہے, پارلیمنٹ سپریم نہیں ہے, اللہ کا قانون سپریم ہے. یہ کہنا کہ پارلیمنٹ سپریم ہے شرک ہے بذات خود. یہ کہنا کہ انسانوں کی حکمرانی ہوگی یہ شرک ہے, حکمرانی اللہ کے قانون کی اور اللہ رسول کی حکمرانی ہوگی. یہ کانسیپٹس امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اور جب لا الہ آپ کہتے ہو کوئی خدا نہیں ہے تو اس کے بعد آپ کائنات کے سارے خدا توڑتے ہو سوائے اللہ کے. یہاں سے آپ ایک لا الہ جب آپ کہتے ہو وین یو نگیٹ ایوری تھنگ, لیکن جب تک کہ آپ کسی چیز کو اکنالج نہیں کرو اس وقت تک پرفیکشن اور ٹوٹیلٹی مکمل نہیں ہوتی. توحید ایک اللہ کو جب مانتے ہو
تو اس کا مطلب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ آپ جب ایک مومن بندہ یہ کہتا ہے کہ میں توحید کو ماننے والا ہوں تو وہ پھر دنیا کے ہر طاغوت کا جب انکار کرتا ہے تو پھر وہ کسی کافر سے خوف نہیں کھاتا، کسی اس بات سے خوف نہیں کھاتا کہ میرا رزق کسی اور کے ہاتھ میں ہے، اس بات سے خوف نہیں کھاتا میری عزت کسی کے ہاتھ میں ہے، اس بات سے خوف نہیں کھاتا کہ اگر میں نے اللہ کا حکم چھوڑ کر کفار کی حکمرانی قبول کر لی یا میں نے کافروں کا اگر ساتھ دیا تو پھر میرا بڑا برا حشر یہ لوگ کریں گے۔ لوگ پوچھتے ہیں نا کہ آج امریکہ کی لڑائی مخالفت نہیں کر سکتے، اس سے لڑ نہیں سکتے، یہ تصور اپنے ذہن میں پیدا کرنا، چاہے وہ جو مرضی کہتا رہے کہ میں توحید کے بڑے عقیدے پر ہوں لیکن وہ کفار کی بات مانتا ہے، مسلمانوں کو ابینڈن کرتا ہے، اس کا رزق کفار کے ساتھ وابستہ ہے، اس کی عزت کفار کے ساتھ وابستہ ہے، اس کی فورن پالیسی، اس کی ڈپلومیسی، اس کی ملٹری اسٹریٹجی، اس کے ملٹری الائنسز اگر کفار کے ساتھ وابستہ ہے، پھر اقبال کہتے ہیں کہ تو توحید کو ماننے والا نہیں ہے، تو اپنی ذات میں شرک کر رہا ہے۔ یو ڈونٹ ریئلائز دس، ہم اپنی ذات میں بے شک عقیدے سے ہم کہتے رہے کہ ہم بڑے توحید کو ماننے والے ہیں اور ایک اللہ کو ماننے والے ہیں، لیکن اگر ہمارا رزق، ہماری جان، ہماری خوف کفار سے وابستہ رہا، ان سے زیادہ خوف کھا رہے ہیں، رہن سہن سب کچھ ہمارا ان جیسا ہے، تو دین دیئر از اے سیریس پرابلم۔ پھر کہتے ہیں کہ توحید کی اصل راز یہ ہے کہ اگر دیکھنا چاہتے ہو کہ ایک بندہ مومن کا دین اس سے ہے، حکمت اس سے ہے، قانون اس سے ہے، مسلمانوں کی قوت اس سے ہے، مسلمانوں کی عزت توحید سے ہے۔ توحید ایک صرف ایک فلسفہ کلام اور ایک بحث اور عقیدہ نہیں ہے جو کتابوں میں پڑھایا جائے، توحید از اے لیونگ لائف اسٹائل۔ توحید کا مطلب یہ ہے کہ انسان زندگی شیروں اور دلیروں اور غیرت مندوں کی طرح گزارے، اس طرح گزارے جیسے اس کے رب نے اس کو حکم دیا ہے کہ بندہ مومن زندگی کیسے گزارتا ہے۔ قومیں بھی شرک کرتی ہیں، فرد بھی شرک کرتے ہیں۔ قومیں شرک اس وقت کرتی ہیں کہ جب یہ کہتی ہیں کہ انگریز کا قانون ملک کو امپلیمنٹ کیا جائے گا اور شریعت ایک بوسیدہ قانون ہے، اس کو نافذ نہیں کیا جا سکتا، یہ قوم شرک کر رہی ہے۔ پارلیمنٹ شرک کرتی ہے اس وقت جب کہتی ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، قرآن و سنت سپریم نہیں ہے۔ تو آپ جب جب ریلیجس پارٹیز جب یہ پاکستان کی یا کسی اور ملک کی جب آگے کہتی ہیں کہ خدا کا قانون، تو ان کو اتنا ڈیفیم کیسے کیا گیا کہ کوئی بھی پاکستان کا انسان نہیں چاہتا کہ یہ سسٹم رائج ہو؟ علی بات یہ ہے کہ جو برنارڈ شو نے شاید یہ بات کہی تھی کہ مسلمز ہیو دا بیسٹ پروڈکٹ بٹ دے ہیو دا ورسٹ سیلز مین، ہمارے وہ لوگ جو اسلام کا نام لیتے ہیں وہ خود اتنی ہولناک تصویر اپنی ذات کی پیش کرتے ہیں کہ لوگ ان کو دیکھ کے سمجھتے ہیں کہ اسلام ایک بہت سخت اور شدت پسند مذہب ہے۔ جو لوگ مسلمان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں ان کا کیا اخلاق ہے، کیا کردار ہے، لوگوں پہ مقدمات بنے، کرپشن پہ، برائی ہے، بدکاری ان کا ایشو ہے، پیسے لے کے منسٹریاں وزارتیں لیتے ہیں، ایک بدترین کرپٹ نظام حکومت ان لوگوں میں قائم ہے، جب ان کو اختیار اور طاقت ملتا ہے تو انہوں نے سوائے حرام کے اور مسلمانوں کی خدمت نہ کرنے کے اور کوئی کام نہیں کیا، لوٹ مار کے علاوہ کچھ نہیں کیا ہوتا۔ تو اس لیے ان کا اسلام کا کاز اور جو اللہ کا جو کاز ہے اس کو سب سے زیادہ ٹھیس پہنچانے والے لوگ اور سب سے بڑھ کر وہ توحید کو توڑنے والے لوگ، کیونکہ ملت کی توحید کو توڑ دیتے ہیں نا۔ قوم کو جو سیاسی اور مذہبی فرقہ جماعتوں میں تقسیم کرے گا وہ ملت کی توحید کو توڑ رہا ہے، وہ شرک کر رہا ہے۔ اقبال یہی ڈاکٹرین ڈیفائن کرتے ہیں کہ اگر تم توحید کے ماننے والے ہو تو تمہارا امتحان تمہارا عمل ہے، لیکن تمہارا عمل مشرک کا ہے۔ شرک کا مطلب یہ ایک ڈسٹریبیوٹ ڈیوائڈ تقسیم، چاہے تم خدا کو تقسیم کرو یا ملت اور قوم کو تقسیم کرو، تو تم جب یہ عمل کر رہے ہو، یہ کہنا تمہارا زبانی کہ میں عقیدے میں توحید کر رہا ہوں بے معنی بات ہے، جب تمہارا عمل گواہی دے رہا ہے کہ تم شرک اور مشرک اور کفر میں مبتلا ہو۔ اٹس اے فیسنیٹنگ سیریس ڈاکومنٹ اینڈ ڈسکشن، یہ بڑے لوگوں کو چوٹ آئے گی اس سے۔ اور آبیری اور جو بہت سارے لوگ ہیں ہمارے جیسے لوگ جو سیکھ رہے ہیں ڈائریکٹ ان لائن آف فائر، مجھے لگتا ہے کہ آئی ایم مور اینڈ مور کنیکٹڈ ود مائی اون پیپل۔ سڑک پہ نکل جاؤ یا کہیں بھی چل جاؤ، یو فیل کہ ایک یہ کنیکشن جو ہے جس کو میں نے کبھی ویسے اگنور نہیں کیا، یہ کنیکشن اب اور زیادہ اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اسی کنیکشن کی وجہ سے پاکستان جو ہے، کیونکہ دیکھو اقبال علی اقبال نے جو ایمفسس اردو کی پوئٹری میں بھی کیا ہے توحید کے اوپر، خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ، خودی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ، اپنی خودی کو جو وہ کہتے ہیں کہ اس کا جو سیکرٹ ہے وہ لا الہ الا اللہ میں چھپا ہوا ہے۔ بالکل، یو کین ناٹ گین سیلف ریسپیکٹ اینڈ ڈگنیٹی اینڈ آنر انٹل اینڈ انٹل یو آر فوکسڈ آن یور توحید۔ اور توحید کوئی ایسا، وہی بات، اٹس اے لیونگ فورس۔ جب میں کہتا ہوں لا الہ الا اللہ، میں اللہ کو ماننے والا ہوں، پھر میں نہ امریکہ کو مانوں گا، نہ روس کو، نہ یو این کو، کسی سے میں خوف کھانے والا نہیں ہوں۔ توحید کا یہ مطلب ہے، توحید کا یہ مطلب ہے کہ مجھے نوکری سے نکال دو، تم مجھے قتل کر دو، میری گردن کاٹ دو، لیکن میں اللہ کے دین سے لا الہ الا اللہ کہنے سے باز نہیں آؤں گا، میں اللہ کے دین کو نافذ کروں گا، دنیا کا جو فرعون ہو، جو مرضی قانون بنا دے۔
میں اس سے ڈرنے والا نہیں ہوں. توحید کا یہ مطلب ہے انشاءاللہ تعالی. اور ہر مسلمان کے اندر یہ طاقت, دس از دا فورس دیٹ, اسی لیے اللہ نے پہلا کلمہ دین میں آپ داخل ہی ہوتے ہو تو لا الہ الا اللہ پڑھ کر ہوتے ہو. اور اس کلمے کو ہم اتنا اگنور کرتے ہیں, ہم صرف اس کو عقیدہ بنا لیا ہے ہم نے, ایک بلیف, کہ ایک بحث مباحثے کا ایک پوائنٹ ہے, وی ٹیک اٹ فار گرانٹیڈ. نو, اٹس اے لیونگ فورس. ایک کال لیتے ہیں جی, بڑی امپورٹنٹ کال ہے میرے خیال سے, کیونکہ بڑی دیر سے بولا جا رہا ہے. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی, کون سا بات کر رہے ہیں؟ جی میں زیاد شریف بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی جی جی, خیریت. ایکچولی ابھی جو میں نے کنورسیشن سنی اس کے حوالے سے ایک سپورٹنگ پوائنٹ میں بولنا چاہوں گا زیاد احمد صاحب کو. جی میں ایکچولی کچھ دنوں پہلے بہاء الدین صاحب کی کتاب پڑھ رہا تھا, صلاح الدین ایوبی کے اوپر. جی جی بولیے بولیے. اس میں ایک بات یہ لکھی تھی کہ جو بھی لیڈر ہوتا ہے نا, اس کو پہچاننے کے لیے ایک بڑی اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے خدا کا سایہ ہوتا ہے اپنی عوام کے اوپر. جی آگے. اگر آپ اس چیز کو غور سے دیکھیں آج کل کے حکمرانوں کو, تو آپ کو سیریسلی آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ وہ کس خدا سے بلیو کرتے ہیں, یا تو وہ مٹیریلسٹک لائف کے اوپر, پیسوں کے اوپر. وہ تو شیطان کا سایہ ہے نا ہمارے اوپر اس وقت. بالکل. اچھا میرا اصل سوال یہ تھا کہ ایکچولی ہاؤ کین وی اچیو اور پوٹینشیل اسپرچلی اینڈ فزیکلی, کیونکہ اگر آپ اپنی زندگی کو دیکھیں تو ہر ایسپیکٹ میں وہ ہمیں اٹیک کر رہے ہیں. جو ایک سسٹم ہے آپ جس کو کفر کا نظام کہتے ہیں. جی جی. فار ایگزامپل آپ اسکولنگ سسٹم لے لیں ہمارا, میڈیا بورڈ سے لے لیں, میڈیا کے تھرو ہمارا مائنڈ کنٹرول کرتے ہیں فار ایگزامپل. جی جی. اور اگر ایک جگہ ہم اگر میڈیا کو ہی دیکھنا چھوڑ دیں تو ہم ایک دنیا سے ڈسکنیکٹ ہو جاتے ہیں, جو کہ کانٹراڈکٹ کرتی ہے اقبال کی اس بات کو کہ جی آپ دنیا سے الگ نہ ہو. جی. تو اب ہمیں اس چیز کا کیا سولوشن ملتا ہے کہ جی ہم دنیا کو یا تو چھوڑ دیں, یہ سب تعلیمی نظام, بینکنگ سسٹم, مطلب میڈیا کو دیکھنا ہی چھوڑ دیں, موویز, میوزک, ایچ اینڈ ایوری تھنگ, تو اس کا کیا جواب دیں گے آپ مجھے صاحب؟ میرے خیال سے جو آپ نے بڑا اچھا ایک سوال کیا, اور یہ پرابلم میرے سمیت, میں بھی آپ کے ساتھ ہوں اس پرابلم میں, اور پوری پاکستان کے میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ سب لوگ یہ فیل کر رہے ہیں کہ اب اس سسٹم میں سے اپنے آپ کو ان پلگ کیسے کیا جائے. ویلکم بیک ٹو پاکستان. بریک سے پہلے انصاف نے بڑا اچھا سوال کیا تھا, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ پرابلم میرے سمیت پوری پاکستان کو شاید یہ لگ رہی ہے کہ جو کفر کا نظام ہے اس میں سے ان پلگ کیسے کیا جائے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کو انسان سمجھتا ہے کہ میں اس کے بغیر مر جاؤں گا یا یہ ہو جائے گا, لیکن ایسا کوئی نہیں ہے. جب تک آپ, جیسا کہ ہم ان شوز میں پہلے ڈسکس کر رہے ہیں کہ حکیم صاحب جو بول رہے ہیں اور اقبال کی تعلیمات کے مطابق, اگر آپ صرف خدا کی رسی کو تھام لیں اور ان ریئل ٹرو سینس آف دا ورلڈ, تو پھر آپ کو یہ سب چیزیں جو میڈیا اور رین سین بینکنگ سسٹم, یہ آپ کو ایک مذاق لگے گا. مجھے یہ سب چیزیں بڑی ریسنٹلی پتہ چل رہی ہیں, اور اسپیشلی اقبال کی جو روح ہے اس کو میں اب پہلی دفعہ جان رہا ہوں. اپنی ام 39 ایئرز اولڈ اور 40ویں سال میں قدم رکھ چکا ہوں, تو اب اس عمر میں آ کے یہ باتیں سمجھ آ رہی ہیں. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں نے اس سب سسٹم کو سمجھنے کے بعد اپنے لیے خود فیصلے کیے ہیں کہ مجھے کیا چیزیں کرنی ہیں, کیا چیزیں نہیں کرنی. میں ان چیزوں سے دور رہوں گا, ان چیزوں سے قریب جاؤں گا. سملرلی میں نے کریڈٹ کارڈ, بینکنگ سسٹم, بینکوں کے ساتھ انٹریکشن اتنی منیمائز کر دی ہے جتنی کہ میری منیمم ضرورت ہے. یعنی کہ جو مجھے کہیں سے چیک آتے ہیں یا پیسہ آتا ہے وہ کسی چیک کی صورت میں آتا ہے, وہ کسی نہ کسی بینک میں جانا ہے, اور میں اب چاہتا ہوں کہ بینک کے اندر پیسے بالکل نہ رکھوں. کریڈٹ کارڈ سے میں نے اپنی جان چھڑوا لی, کیونکہ ایک ایول ترین فینومینا ہے. اس کے علاوہ اور بہت ساری جو بینکنگ پروڈکٹس ہیں ان سے دور رہیں, قرضے سے دور رہیں. اپنے پاس جو جیب میں آپ کے پاس ہے, جتنی لمبی چادر ہے اتنے پیر پھیلائیں. حکیم صاحب اس سوال کے بارے میں خوبصورت بات دیکھو کہ انسان کی ڈیزائرز بے انتہا ہیں, اس کی کوئی حد نہیں ہے, لیکن اس کی نیڈز تھوڑی ہوتی, بہت تھوڑی. اور جب انسان ایک دفعہ یہ فیصلہ کر لیتا ہے, جو اقبال جو بار بار ایمفسائز کر رہے ہیں کہ جب تم ایک دفعہ فیصلہ کر لیتے ہو کہ میں سارے بتوں اور خداؤں کو توڑ کر ایک لا الہ الا اللہ پر, میں اللہ کی ذات پر میں بھروسہ اور توکل کروں گا اور ارادہ کروں گا, تو پھر انسان اپنے ڈیزائرز اور لسٹ اور خواہشات کو محدود ختم کر دیتا ہے اور اپنی بیسک نیڈز پہ آ جاتا ہے. ہم ایک آئیڈیل اسلامک معاشرے میں نہیں رہ رہے ہیں, ہر انسان کی بیسک نیڈز مختلف ہیں, لیکن اس کو معلوم ہے کتنی ہے. اور ہر انسان اپنی محدود زندگی میں, محدود لمیٹڈ نیڈز میں, ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے جو زندگی گزارنا چاہے, آج کے اس دور میں بھی بڑی صاف ستھری زندگی گزاری جا سکتی ہے, اور اللہ کے فضل سے لاکھوں لوگ ہیں جو زندگی گزار بھی رہے ہیں.
اصل میں وہ لوگ فور فرنٹ پہ نہیں آتے ہیں نظر وہ سامنے نظر نہیں آتے اور وہ لوگ ان کول ہیں ان لوگوں کے لیے بیکاز دیز پیپل آر کول بیکاز دے لیونگ ویسٹرن ڈریم یہ جو اقبال یہاں پر کہہ رہے ہیں نا کہ دیکھیے جب توحید کی جب انہوں نے کہا کہ توحید سے دین کی حکمت قانون بھی اس سے قوت بھی اس سے عزت بھی توحید سے اور پھر کہتے ہیں کہ توحید کا جلوہ عالموں کو حیرت میں ڈال دیتا ہے اور عاشقوں کو عمل کی طاقت عطا کرتا ہے واہ یعنی بڑا بیوٹیفل سٹیٹمنٹ کہ عالم جو کہ اسی چیز کے علم کو سمجھتے ہیں وہ تب توحید کی انٹینسٹی کو سمجھتے ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ مائی گڈنس اس ڈاکٹرن کی طاقت کتنی ہے کہ انسان کو ٹرولی لبریٹ کرتی ہے آزاد کر دیتی ہے ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات انسان ساری زندگی ہزار سجدے کر رہا ہوتا ہے کبھی اپنے بادشاہ وقت کو کر رہا ہے کبھی اپنے کفر کے سسٹم کو کر رہا ہے کبھی بینکوں کو کر رہا ہے کبھی اپنے کریڈٹ کارڈ کو سجدے کر رہا ہے کبھی اپنی دولت کو سجدے کر رہا ہے کبھی انسان اپنے خاندان کو سجدے کر رہا ہے کبھی اپنے ملک و قوم کو سجدے کر رہا ہے کبھی اپنی ذات کو سجدہ کر رہا ہے کیا تم نے شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنایا ہوا قرآن کی آیت اقبال کیا کہتے ہیں ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات تو جھکا جو غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من جو یہ بات کرتے ہیں جب ایک دفعہ تو غیر کے آگے جھک گیا تو نے اپنا جسم بھی اس کو دے دیا اور تیرا دل بھی اس کے پاس چلا گیا کم از کم اپنا دل تو انسان آزاد رکھے اپنے رب کے ساتھ تعلق رکھے اس کا مجبوراً ہم کفر کے نظام میں پھنسے ہوئے ضرور ہیں لیکن اس کو تبدیل یہی رہ کے کرنا ہے اس سسٹم سے الگ ہو گئے تو ہم اس کو تبدیل نہیں کر سکتے اقبال بھی اسی سسٹم کے پروڈکٹ تھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اسی کفر کے معاشرے میں اپنا مشن شروع کیا تھا کوئی الگ سے جا کے دنیا تو نہیں آباد ہوئی پہلے اس کفر کے اندر ایک گروہ بنا پھر وہاں سے ہجرت ہو کے مدینے کی ریاست بنی پھر واپس آ کے اس کو ریکیپچر اور ریکانکر کیا لیکن آغاز اسی نظام سے اور شروع آئیڈیالوجی سے ہی ہوا تھا اور ہمارا آغاز بھی آئیڈیالوجی سے اور آغاز حضور نے بھی توحید سے کیا تھا پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ہم بہت کریٹیکل مومنٹ پہ آ گئے ہیں یہاں اقبال کی جب کلیکٹو ڈاکٹرن کی بات ہو رہی ہے تو قوم کے لیے اور فرد کے لیے سب سے پاورفل ڈاکٹرن توحید ونس آف اللہ اور اس ونس کے نتیجے میں دا ونس آف نیشن پوری قوم نیچر ایک نیچر اور فطرت اور قانون اور لا اور مقصد حیات زندگی سب توحید کے تحت ہوتا ہے یعنی سب کو ایک ہونا چاہیے جب یہ تقسیم ہوا یہ شرک ہوا یہاں قومیں ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہیں یہاں اختلاف پیدا ہوا اس بات میں کہ مقصد حیات کیا ہے اللہ کون ہے الہ کون ہے یہاں پہ قومیں ٹوٹتی ہیں اقبال کہتے ہیں کہ توحید کی وجہ سے شک و شبہ ختم ہو جاتا ہے زندگی عملی ہو جاتی ہے انسان کے ڈاؤٹس ختم ہو جاتے ہیں کہ کیا میں ویسٹرن کیپٹلسٹ سسٹم کی طرف جاؤں ڈیموکریٹک پروسیس کی طرف جاؤں ڈکٹیٹرشپ کی طرف جاؤں کمیونزم کی طرف جاؤں میں کون سا ازم اختیار کروں فیشزم سوشلزم ڈیموکریسی ڈارونزم نیچرزم جب اس کے گھر میں اسلامزم جب اس کے پاس ایک توحید اور اسلام آ گیا تو ڈاؤٹس ختم ہو گئے سب کو ایک طرف کرو توحید کی طرف اختیار کرو اور اس کے نتیجے میں تمہاری آنکھ کائنات کے راز دیکھنے لگتی ہے جب انسان اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ کرتا ہے کیونکہ توحید جیسے ہم نے کہا صرف ایک بلیف عقیدہ نہیں ہے ایک لائف سٹائل کا نام ہے مومن ایک توحید کی زندگی اس کی گواہ ہوتی ہے جس طرح قرآن کے بارے میں اقبال کہتے ہیں مومن کے بارے میں کہ قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن اسی طرح ایک مسلمان تو لیونگ مینیفیسٹیشن ہوتا ہے توحید کی اس کی دلیری اس کی غیرت اس کی شجاعت اس کی عزت اس کی آبرو اس کا لائف سٹائل بتاتا ہے کہ یہ اللہ ایک اللہ کو ماننے والا ہے یہ صرف عقیدہ دماغ میں نہیں ہے یہاں بہت سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہمارا عقیدہ ٹھیک ہے لیکن امریکہ سے ڈر لگتا ہے ایسا کوئی توحید نہیں ہوتا جس میں کوئی شخص یہ کہے کہ اور توحید تو انسان کے وجود پہ اس طرح نظر آتی ہے کہ اس کا چہرہ پرنور ہوتا ہے اس کا دل نرم ہوتا ہے وہ محفل یارہ ہو تو ریشم کی طرح نرم ہوتا ہے رزم حق و باطل ہو تو فولاد کی طرح مومن ہوتا ہے وہ نرم دمے گفتگو ہوتا ہے گرم دمے جستجو ہوتا ہے رزم ہو یا بزم ہو وہ پاک دل ہوتا ہے پاک باز ہوتا ہے یہ توحید کے اثرات ہوتے ہیں بندہ مومن پہ جن ہوتا ہے وہ نرم دمے گفتگو ہوتا ہے گرم دمے جستجو ہوتا ہے رزم ہو یا بزم ہو وہ پاک دل ہوتا ہے پاک باز ہوتا ہے یہ توحید کے اثرات ہوتے ہیں بندہ مومن پہ جس پر یہ اثرات نہیں ہے ایک صاحب بڑا لیکچر ہمیں دے رہے تھے کہ ہمارا عقیدہ ٹھیک نہیں ہے یا ان کا عقیدہ ٹھیک ہے تو ہم نے پھر سوال ان سے یہی کیا کہ اگر تمہارا عقیدہ ٹھیک ہے تم توحید پر ہو تو تمہارا چہرہ مکرو کیوں ہے تمہارا دل پتھر کا کیوں ہے تمہاری زبان سخت کیوں ہے اور تم اللہ کی مخلوق سے نفرت کیوں کرتے ہو اور تم کفار سے ڈرتے کیوں ہو ایسے ممکن نہیں ہے کہ توحید ایک دماغ میں ایک عقیدہ تو ہو لیکن وجود پہ اس کے اثرات نظر نہ آئے توحید ایک پاورفل ڈائنامک فورس ہے جو بندہ مومن کے وجود سے ریڈیئٹ کرتی ہے جو پوری قوم کے وجود سے ریڈیئٹ کرتی ہے جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اللہ کے بھروسے پر کہتے ہیں کہ میں 60 سپاہیوں کے ساتھ 60,000 کے لشکر کو شکست دوں گا اور جب
دنیا ان کو ڈراتی آ کے مسلمانوں کو کہ بڑی بڑی فوجیں جمع ہو گئی ہیں تمہارے خلاف، تو ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے اور کہتے ہیں کہ اللہ کا کیا ہوا وعدہ ہم سے سچا ہے، یا ہم غازی ہوں گے شہید ہوں گے. یہ توحید ہوتی ہے، یہ توحید ہوتی ہے جب آپ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے دین کی خاطر پوری دنیا ہمیں قتل بھی کر کے رکھ دے تو وی آر ناٹ لوزرز. یہ توحید کی فوج. آپ کا جو پیشن ہے اٹس کوائٹ انفیکشس آئی مسٹ سے کہ obviously that is transferring to me and lot of other thousands of other people. اور فون کالوں کی ایک وہ حالت ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ کان میں سے پیس اتار کے پھینک دوں، لیکن ہمیں یہ کال لینی پڑے گی. ہیلو ہیلو ہیلو، یہ کسی بچوں کے اسکول کو آ گیا میرے خیال سے، یہ بات کو آگے بڑھاتے ہیں. یہ کال نہیں، جو پیشن آپ کہہ رہے ہیں اگر یہ پیشن سارے مسلمانوں میں آ جائے تو پوری کی پوری کایا پلٹ جائے، اور مہینوں دنوں کی بات ہے. دیکھو ایک بات، وہ ایک چھوٹا سا جوک ہے یہاں پہ، ہلکا سا انوائرمنٹ کو تھوڑا لائٹ کرتے ہیں. ایک صاحب نے کہا کہ میں بادشاہ کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں. اچھا، بہت بڑی پروگرس ہے، بادشاہ کی بیٹی سے شادی کرنا از گریٹ اچیومنٹ. کہ پرابلم کیا ہے؟ کہ پرابلم یہ کہ میں تیار ہوں، بادشاہ تیار نہیں ہوتا. ٹھیک، تو 50% کام جو ہے وہ مکمل ہے لیکن 50% رہ گیا. ٹھیک ہے، پوائنٹ از کہ ایک شخص اگر یہ کہتا ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، کہنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ اللہ کہے کہ یہ میرا بندہ ہے، کمال تو یہ ہے نا. اقبال جب اس کو ڈیفائن کرتے ہیں، دیکھیں حضور کو جب معراج پہ لے جانے کا واقعہ قرآن میں ذکر ہوتا ہے تو اللہ فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے کے گئی. اللہ تعالیٰ نے کہا یہ میرا بندہ ہے. اقبال جب کہتے ہیں کہ جو عبدہو کا راز ہے، جب لا الہ الا اللہ تمہارا محتکم ہو جاتا ہے تم عبدہو کے مقام پر فائز ہو جاتے ہو، اس کے بندے. اللہ کہتا ہے یہ میرا بندہ ہے. Isn't this amazing کہ رب کہے کہ کائنات میں سب اس کے بندے ہیں لیکن اللہ کہے کہ یہ میرا بندہ ہے. یہ مقام جو اللہ کی خاطر اپنا جان مال عزت آبرو قربان کرنے پہ تیار ہوتا ہے، توحید کے معاملے میں کہتا ہے رب تیرا میں تیری عبادت بھی کروں گا. لا محبوب الا اللہ، اس کا کلمہ صرف لا الہ یہ نہیں ہوتا کہ کوئی اللہ ایک ہے، یہ اس کا ترجمہ یہ نہیں ہے. یہ اللہ ایک ہے جو بہت ظلم والا ترجمہ ہے ہمارے کلمے کا. ہمارے بچوں کو جو کلمے کا ترجمہ سکھایا جاتا ہے اللہ ایک ہے، لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے کہ کوئی الہ نہیں ہے سوائے اللہ کے، کوئی محبوب نہیں ہے سوائے اللہ کے، کوئی مقصود نہیں سوائے اللہ کے، کوئی مطلوب نہیں سوائے اللہ کے، کوئی قانون بنانے والا نہیں ہے سوائے اللہ کے، کوئی مقصود و مطلوب نہیں سوائے اللہ کے. اللہ کے اتنا بڑا وسیع مفہوم ہے، اس کو آپ اپنی زندگی میں اپلائی تو کرنا شروع کریں. جی پرابلم، مین پرابلم اپلیکیشن کی ہے، کوئی اپلائی نہیں کرتا. کیونکہ اس کے بعد اقبال کہتے ہیں کہ جب انسان ایک دفعہ سٹینڈ لیتا ہے، اللہ کہتا ہے تو میری طرف ایک قدم آؤ تو میں 10 قدم تمہاری طرف آؤں گا. تو یہی ایک موقع آتا ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ تھوڑے آزمائشیں آئیں گی، ٹیسٹ آئے گا، مصیبتیں ہوں گی، مشکلیں ہوں گی، پریشانیاں ہوں گی. حضرت بلال جب مسلمان ہوئے تو حبشی غلام تھے، بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ابو جہل ان کو زمین پہ لٹاتا تھا کوئلوں کے اوپر، اور ان کی چربی پگھل دی تھی اور چربی کے پگھلنے سے کوئلے بجھتے تھے، ایسا ان کے اوپر ٹارچر ہوتا تھا صرف اس لیے کہ وہ کہتے تھے احد احد احد. تاریخ میں لکھا ہوا یہ واقعہ. وہ ایک لفظ کہتے تھے، ایک ایک ایک. اس ایک کا کہنا آسان بات نہیں ہے. قومیں تباہ ہو گئی ہیں، لوگوں نے گردنے خاندان تباہ کروا دیے ہیں صرف یہ کہنے پہ کہ اللہ ہمارا رب ہے. کیونکہ یہ کیونکہ سب کو پتا ہے. دیکھیں حضور جب کفار سے کہتے تھے کہ آپ لا الہ الا اللہ کہیے تو کافر پینک کر جاتے تھے. کیوں؟ ان کو پتا تھا کہ لا الہ الا اللہ کہنے کا مطلب ہے کہ لائف سٹائل چینج کرنا پڑے گا، ان سارے بتوں کو توڑنا پڑے گا، حرام حلال کی تمیز کرنی پڑے گی، شریعت کے حدود میں آنا پڑے گا، جرات دلیری اور غیرت کا ثبوت دینا پڑے گا. جب مدینے سے لوگ آئے حضور کا بیعت لینے کے لیے، بیعت عقبہ کہلاتی ہے کہ، تو اس وقت بھی ان لوگوں نے جب حضور سے بیعت لینے کی تو لوگوں نے روک دیا ان لوگوں کو کہ بیعت کرنے سے پہلے سوچ لو، پوری دنیا سے جنگ کرنی پڑے گی، بڑی بھاری قربانی کرنی پڑے گی. آر یو ولنگ ٹو سے لا الہ الا اللہ؟ اینڈ دے آل سیڈ یس. اور اس کے بعد پھر مدینے کے لوگ مسلمان ہوئے، مدینہ اسلامی ریاست بنا، اور اس کے بعد حضور نے ہجرت کی، اور تاریخ نے دیکھا کہ پھر مدینے والوں نے اس بیعت کا حق ادا کر دیا. ماشاءاللہ. ایک کال لیں گے اس وقت. ہیلو، السلام علیکم. السلام علیکم جی، کون بول رہے ہیں؟ میں ہیرا بات کر رہی ہوں. جی کیا سوال پوچھیں گے؟ جی سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا شو بہت اچھا ہے، نو ڈاؤٹ. جی جی میرا کوشچن سر صاحب سے یہ ہے کہ، السلام علیکم سر صاحب. وعلیکم السلام. جی سر مجھے یہ پوچھنا تھا کہ یہ اقبال، علامہ اقبال کی شاعری میں جیسے کافی زیادہ صوفیانہ کلام ہوتا ہے، اور ایک لے مین کے لیے اب جیسے یہ سب کچھ سمجھنا کافی ایک مشکل بات ہوتی ہے. خود ہی کا شعر سنا کے اس کو سمجھا جاتا ہے کہ وہ سمجھ لے گا اور اس پہ
انجوائے کر سکے اس کو اسی طرح سے عمل میں لا سکے گا تو یہ اتنا پاسبل ہوتا نہیں ہے تو مطلب ہاؤ کس طرح سے وہ اس میں اپلائی کرے کوشچن نمبر ون اور کوشچن نمبر ٹو یہ کہ سر ہم لوگ کا جو یہ جو جنریشن ہے ینگسٹرز یہ ایک طرف ڈائیورٹ تو ہو رہے ہیں لیکن فلی نہیں ڈائیورٹ ہو پاتے ہیں وہ یہ مطلب ایک آپ کا شو بھی دیکھیں گے اور دوسری طرف اور بھی چیزیں جو کہ ان کو نہیں دیکھنی مطلب اور بھی اپنے لائف اسٹائل میں وہ چینجز نہیں لاتے ہیں جیسے ابھی سیکریفائز کی بات ہو رہی تھی حضرت بلال کی اور پورے کمپلیٹ ایک لائف اسٹائل کی جو کہ مسلمانوں کو لانی چاہیے وہ اس طرح سے نہیں لاتے ہیں جیسے ایک میسج یہ ملتا ہے غلط لانے والوں کو کہ شاید دونوں چیزیں ایک ساتھ رکھی جا سکتی ہیں تو اس کا مطلب آپ کیا مطلب اس کو کس طرح سے آپ سولوشن بتائیں گے کس طرح سے ریلیٹ کریں گے آپ اس کو بہت شکریہ آپ کا بڑا اچھا سوال کیا بی بی نے آپ وہی پرابلم بار بار علی وہی بات کہ دیکھو وی ریئلائز اقبال کیونکہ اردو زبان اور فارسی دونوں ہمارے معاشرے سے نوجوانوں کے لیے تو کم از کم ختم ہو گئے جی بالکل تو ہمارا مقصد ہی اس پروگرام کو شروع کرنے کا یہ ہے کہ اقبال کو ہم آسان کر دیں کہ اردو اور فارسی کے کلام کو اقبال فار ڈمیز اقبال ڈمیز ہم نہیں کہیں گے اقبال معصوم بچوں کے لیے ہمارے بچے معصوم ہیں ہم اپنے آپ کو ڈمیز ہی کہتے ہیں کریش ٹیسٹ ڈمیز تو اس کے لیے آسان کر دیں تو اقبال کا پاکستان کی یہ پروب سیریز جو ہو رہی ہے اس سے پہلے ہم نے جو نیوز ون پہ جو اقبال سیریز کی تھی ہماری ویب سائٹ پہ بھی ہے آپ ان کو بار بار دیکھیے تو اقبال آسان ہو جائیں گے آپ کے لیے صحیح کہہ رہے ہیں انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں اس کو بیسکلی جیسا کہ بار بار ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اقبال کا پاکستان یوٹیوب کے اوپر بھی موجود ہے براس ٹیکس کے ادر شوز جو ڈاکٹر صاحب حکیم صاحب کرتے ہیں شو انجینئر صاحب جو شوز کرتے ہیں یہ بہت زیادہ ایک مواد جو ہے آلریڈی پایا جاتا ہے اس کے علاوہ اقبال اکیڈمی پاکستان لاہور سے انہوں نے ہمیں بہت ساری کتابیں بھیجی ہیں اور ہم نے جب وہ کتابیں پڑھی ہیں تو جو ایک دماغ کے اندر ہوتا ہے نا کہ اقبال سمجھ نہیں آئے گا یہ ایکچولی اٹس ناٹ دیٹ ٹرو اگر آپ کوشش کریں آپ ماشاءاللہ پاکستانی ہیں آپ مسلمان ہیں آپ سارے کانسیپٹ سمجھتے ہیں آپ کو جس ریوائز کرنے کی ضرورت ہے اس چیز کو آپ اقبال اکیڈمی پہ جائیں ان سے خط و کتابت کریں ان سے کتابیں حاصل کریں اور یہ سب چیزیں آپ کو واقعی میں سمجھ آئیں گی ایک بریک لیتے ہیں اس کے بعد واپس آتے ہیں ویلکم بیک ٹو اقبال کا پاکستان جو بی بی یہ سوال کر رہی تھیں ان کا ہم نے میرے خیال سے کوئی جو وہی پرابلم بار بار جو کہ میں نے میرے خیال سے پہلے شو سے یہ سوال اٹھانا شروع کر دیا تھا کہ بہت مشکل ہے لوگوں کے لیے لوگ خوف زدہ بھی بہت زیادہ ہیں نہیں علی دیکھو جیسے کہا کہ حضور کی سنت سے سیکھیے اوور نائٹ کوئی آدمی اپنے آپ کو سسٹم سے ڈس انگیج نہیں کر سکتا ہے اور نہ ہم یہ کہہ رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے کہ پہلے انسان کے دل کے اندر تبدیلی آتی ہے انسان کے اندر روحانی تبدیلی آتی ہے اور آہستہ آہستہ جب انسان اس روحانی سفر پر چلتا ہے تو وہ خود اس قابل ہوتا ہے کہ فیصلے کرے کہ میں نے کس چیز کو چھوڑنا ہے کس چیز سے وڈرا کرنا ہے اور کس چیز کو میں نے تبدیل کرنا ہے تو پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے وی انڈرسٹینڈ کوئی بات نہیں ایک پوری دنیا آخر مسلمان بچے یوروپ اور امریکہ بھی تو جا رہے ہیں پڑھنے لکھنے کے لیے ہم کوئی آئسولیٹ کر کے ان کو کسی ڈبے میں تو بند کر کے نہیں رکھ سکتے مقصد ہے کہ آپ کے اندر روحانی طور پر اتنی بڑی تبدیلی ہو آپ کے ویژن آپ کی سوچ آپ کی فکر مضبوط ہو آپ کا قلب زندہ ہو انشاءاللہ العزیز یہ ساری تبدیلیاں آپ کے وجود سے خود بخود آئیں گی آپ کو سٹرنتھ ملے گی طاقت ملے گی کہ نہ صرف آپ اپنی ذات کو تبدیل کریں بلکہ اپنے ماحول اپنی ملک و ملت اور قوم کو تبدیل کریں جیسا کہ آپ یہ دیکھ ہی رہے ہیں اسی لیے جو امفسائز کرتے ہیں اقبال ملت سے جوڑنے کا جی بالکل یہ جو بات جو ساری رموز بے خودی کی وزڈم ہی یہی ہے کہ فرد تنہا کچھ نہیں ہے جب تک ربط ملت نہ ہو کنیکٹ کریں اپنے ساتھ نیٹ ورکنگ لائک مائنڈیڈ پیپل اینڈ برنگ دیم آن فورفرنٹ جیسا کہ آپ دیکھیں گے پورے پاکستان کے علاوہ جو پاکستانی یا مسلمان جو ملک سے باہر رہتے ہیں کینیڈا امریکہ یہ وہ زیادہ اس کی طرف کھینچے چلے آ رہے ہیں بیکاز دے کین سی فرسٹ ہینڈ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ڈسٹرکشن ہو رہی ہے آف ہیومینٹی اور یہی بات تو رموز بے خودی کی وزڈم ہے اقبال نے جو اسرار و رموز کیا ہے کہ یار تم اکیلے کچھ نہیں کر سکو گے جب تک ملت سے نہ جوڑ کے رکھو اپنے آپ کو اور ایک کلیکٹو کمیونٹی اتنا سالڈ کام کر سکتی ہے جو ایک فرد کے لیے پاسبل نہیں ہے اور اسی طرح پھر اقبال جب کہتے ہیں اگین جو ہم کمنگ بیک کیونکہ وقت محدود ہوتا ہے ہمارے پاس لا الہ الا اللہ پہ بار بار ایمفسس جو ہوا ہے اس کی برکت بتاتے ہیں کیا ہوتا ہے کہتے ہیں دیکھیں اگر لا الہ الا اللہ دل میں آ جائیں تو پتھر دل بھی نرم ہو جاتے ہیں دل تب بنتا ہے انسان کے اندر جو پتھر موجود ہے وہ قلب اس وقت بنتا ہے جب اس میں لا الہ الا اللہ آئے اور لا الہ الا اللہ کی یاد سے دل نرم ہوتا ہے مٹی بنتا ہے سافٹ ہوتا ہے آپ کو ایک حدیث شریف سنائے کہ جس میں ہے کہ افضل الذکر لا الہ الا اللہ
یعنی زبان سے بھی اس بات کو ریپیٹ کرنا ہے. سب سے اچھا ذکر یہ ہے کہ تم بار بار اپنے آپ کو ریمائنڈ کراؤ کہ اللہ کے علاوہ کوئی محبوب نہیں, کوئی مقصود نہیں, کوئی مطلوب نہیں, میں نے اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرنا, میرا رزق کوئی اور نہیں دے گا سوائے اللہ کے, میری جان کسی اور کے ہاتھ میں نہیں ہے سوائے اللہ کے. جس طرح ہوتا ہے آدمی عام دنیا میں کوئی مشکل کام کر رہا ہو تو اپنے آپ سے باتیں کرتا ہے, کہتا ہے آئی کین ڈو اٹ, آئی کین ڈو اٹ, آئی کین ڈو اٹ, ڈونٹ بی افریڈ, ڈونٹ بی افریڈ. یو نو کوئی مشکل کام جو آپ کرتے ہو تو آپ اپنے آپ کو پروگرام کر رہے ہوتے ہو. ایک جب باکسر باکسنگ کر رہا ہوتا ہے اور مار کھا رہا ہوتا ہے, سو کوچ اس سے کہتا ہے کہ یار ہی از جسٹ اے مین, یو کین فائٹ ہم, گو اینڈ ٹیک کیئر آف ہم. بار بار اس کو انسان کو سائیکولوجیکل پروگرامنگ کی ضرورت ہوتی ہے یہ بتانے کے لیے کہ حوصلہ ہارنے کی ضرورت نہیں ہے, یو کین ڈو اٹ. اسی لیے ہم سورہ فاتحہ قرآن میں دن میں کتنی دفعہ پڑھتے ہیں, ہر نماز میں سورہ فاتحہ ریپیٹ کی جاتی ہے, بار بار وہی آیتیں ریپیٹ ہوتی ہیں, بار بار انسان کو پروگرام کیا جا رہا ہے ایک ہی بات ریپیٹ کرا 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 کے کہ یہ کام تم کر سکتے ہو, اٹ کین بی ڈن. تو لا الہ الا اللہ کا ذکر زبان سے ادا کرنا بھی حکم دیا گیا ہے کہ سب سے بہترین ذکر یہی ہے کہ تھنک اباؤٹ دس, لا الہ الا اللہ پہ غور کرو, کتنے خدا تم نے آس پاس بنائے ہوئے ہیں. کہ حوس چھپ چھپ کے بناتی ہے سینوں میں تصویریں, اقبال نے کہا ہے کہ جو خواہش ہے لالچ ہے انسان کی وہ نئے نئے بت روز پیدا کرے گی, ہر روز نئے بت پیدا ہوں گے. بت کوئی مسلمان آج لکڑی کے بت کی پوجا نہیں کرتا, لیکن بہت سارے مسلمان ہیں کہ جو تاغوت سے کفر سے خوف کھاتے ہیں, جان کا خوف ہے دشمن مجھے مار دے گا, مال کا خوف ہے, دنیا کا خوف ہے, عزت کا خوف ہے, تو یہ خوف انسان کو بزدل بناتے ہیں. ویسے سسٹم کیا ہے اللہ میاں نے, کیا اس قسم کا سسٹم ہے کہ ہم جب پیدا ہو کے اور مرنے تک جو ہے ایک جنگ کی صورت میں ہے اپنے نفس اور اپنے قلب, یہ جنگ تو کبھی ختم ہونے والی ہے نہیں. ابلیس قیامت میں اگر کسی کو گولڈ میڈل ملنا چاہیے تو ادب سے ہم کہتے ہیں ابلیس کو, یعنی جو اس نے کام کیا ہے, مطلب اس نے اپنے واقعی جو اگر وعدے کی پابندی کر رہا ہے کوئی تو ابلیس کر رہا ہے, یعنی اس نے اللہ سے قسم کھائی تھی کہ اللہ فب عزت کا, یا اللہ تیری عزت کی قسم میں انسانوں کو چھوڑوں گا نہیں, میں گمراہ کر کے چھوڑوں گا, اور کیا ڈیوٹی دے رہا ہے وہ, یعنی اس کی واقعی ڈیوٹی. کبھی وہ امریکن ڈیموکریسی کی شکل میں آتا ہے, کبھی کیپٹلزم کی شکل میں آتا ہے, کبھی وہ ڈکٹیٹرشپ کی شکل میں آتا ہے, کبھی وہ ویسٹرن میڈیا کی شکل میں آتا ہے, کبھی وہ, یہ اس کی شکلیں ہیں ابلیس کی, اس کے شیاطین ہیں جو یہ پروڈیوس کر کے انسانوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں. من الجنۃ والناس, جنوں میں سے بھی ہیں اور انسانوں میں سے بھی ہیں, ان کا کام ہے وسوسے. کبھی وہ اسپرچل فورسز کی طرف سے آتا ہے جو نیگیٹو شیطانی طاقتیں, کبھی وہ ہمارے سامنے آتا ہے اس ماڈرن ویسٹرن کیپٹلسٹ سوسائٹی کی شکل میں جو آنکھیں چمکا کے آدمی کو اندھا کر دیتی ہے کہ انسان سمجھتا ہے کہ یار اس سے اچھی دنیا ہی کوئی نہیں ہے. بالکل, مجھے اسی دنیا میں رہنا ہے, مجھے اسی دنیا میں رہنا ہے اور ہمیشہ رہنا ہے. کبھی وہ حکمرانوں کو یہ بتاتا ہے کہ تم نے قیامت تک زندہ رہنا ہے, جتنی لوٹ مار کر سکتے ہو کرو. اللہ کو متقاصر ہوتا زرتم المقابر, تم کو غفلت میں رکھا کثرت کی حوث نے اور مل جائے. بڑی اچھی آپ نے بات کی, کل میں ایک ڈاکیومنٹری دیکھ رہا تھا, مائیکل جیکسن کچھ عرصے پہلے انتقال کر گیا, تو اس کا ایک انٹرویو کرا تھا, کبھی میں نے اس کو بولتے نہیں سنا, تو اس نے ایک بات بڑی اچھی اسے پوچھی کہ وہ بالکل ایک طرح سے مینٹلی کوئی میچور انسان نہیں تھا, میں نے اس کی جو گفتگو سے ایسا ہے, تو انہوں نے اسے پوچھا کہ تم مرنے سے نہیں ڈرتے, تو وہ آگے سے اس نے ایک بڑے ایک جس کو آلموسٹ معصومانہ طریقے سے کہا کہ بٹ آئی ایم ناٹ گونا ڈائی, آئی ایم گونا لیو فار ایور. تو یہ جو چیزیں انسان کے دماغ میں ڈال دی گئی ہیں کہ اگر مجھے ایڈولیشن بھی مل رہی ہے دنیا سے یا محبت مل رہی ہے, تو اس کو اتنا پاورفل اپنے آپ کو سمجھنے لگ جائے, وہ کہتا ہے کہ میں ایک ایسے اینٹیٹی ہوں کہ میں کبھی مروں گا بھی نہیں. یہ کفر کے ہیں, اور یو کڈ سی دیٹ کہ اس کی آنکھوں پہ ایک پردہ کسی قسم کا پڑا ہو. جو شخص اپنے آس پاس, چاہے وہ ہمارے حکمران ہوں یا ہمارے معاشرے میں پھیلے ہوں, جو آخرت کے خوف سے بے خوف ہو گئے, جو اس طرح دنیا میں لوٹ مار کر رہے ہیں جیسے انہوں نے ہمیشہ رہنا زندہ, ان کی بھی یہی مینٹیلٹی ہے, اور چاہے وہ منہ سے کہتے رہیں, اصل میں ان کے دماغوں میں یہ بھوت محسوس گیا ہے کہ وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں اور آخرت میں ان کو کوئی حساب نہیں دینا. اسی کا نام شرک ہے, اور اسی کا علاج ہے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ, کہ جس کے جب انسان پڑھتا ہے تو اس کے اثرات وجود پہ آنے چاہیے. اگر نہیں آ رہے ہیں تو یہ وہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کر شرمائیں یہود. Very good. We're going to take a break. Once we come back, we're going to conclude the show. Welcome back. اب شو کو کنکلوڈ کرنے کا ٹائم آ رہا ہے, تو دیکھو علی وہی بات, اب توحید کے اثرات دیکھیے کیا کیا ہوتے ہیں. وہی بات جو اقبال کہہ رہے ہیں نا, کہ توحید صرف زبان سے ایک نام کلمہ نہیں ہے, اس کے اثرات ایک کلیکٹو سوشل لائف میں کیا پڑتے ہیں. کہتے ہیں توحید کی برکت سے کالا سرخ رنگ کا ہو جاتا ہے, اور حضرت عمر فاروق اور ابو ذر کا رشتہ دار لگنے لگتا ہے. ریفرنس ٹو واٹ, حضرت بلال حبشی سیاہ فام غلام تھے اس زمانے میں, اس معاشرے میں ایک افریقہ کے سیاہ فام غلام کی تو کوئی عزت تھی نہیں, اس کو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا تھا. لیکن جب مسلمان ہوتے ہیں
توحید کی برکت ہوتی ہے تو کہا کہ وہ ان مقامی لوگوں کے رشتے دار لگنے لگتے ہیں, ایک جیسے ہو جاتے ہیں. حضرت عمر فاروق جو کہ اس علاقے کے سردار تھے, اور ابو ذر غفاری جو معزز ترین لوگوں میں سے تھے, وہ سب برابر ہو جاتے ہیں حضرت بلال حبشی کے کہ جب توحید کی برکت ہوتی ہے. اس سے بڑا انسانی انقلاب کائنات کی تاریخ میں ممکن ہی نہیں ہے. سب انسان برابر ہو جائیں صرف اس لیے کہ انہوں نے کہا ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے رسول ہیں, اور ہم اپنی زندگی میں توحید ونس کو قبول کرتے ہیں, اور اب ہم ایک اینٹیٹی ہیں, ہم توحید کے ماننے والے اب ایک یونٹ ہیں, ایک گروپ ہیں, ایک کمیونٹی ہیں, ایک. اور کہا اقبال کہتے ہیں جب دلوں کا رنگ ایک ہوتا ہے تو ایک ملت بنتی ہے. جسم کے رنگ سے فرق نہیں پڑتا. آج بھی ویسٹرن سوسائٹی میں وائٹ سپرمیسٹ اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتے ہیں, کالے کو بےچارے کو کچھ سمجھتے ہی کچھ نہیں ہے, افریقہ والوں کو تو انسان ہی نہیں سمجھتے, اور جرمن اپنے آپ کو سپیریئر ریس سمجھتے ہیں, کلو کلکس کلان والے اپنے آپ کو سمجھ کے پورے, جس طریقے سے نیو کون زائنسٹ یہودیوں کو ایک سپیریئر آئیڈیا ہونے کا ایک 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 وہم ہے. جی ان تمام انسانیت کو جو تباہ برباد ہے نظم ذرا ہندو برادری ہندو زائنسٹ, اور جتنے مسلمان ہوئے ہندوؤں میں سے توبہ استغفار, یعنی وہ اور وہ اسی لیے وجہ سے ہوئے, ہاتھ نہیں لگاتے کہ یہ لو کاسٹ ہے, گھٹیا ہے, 40 کروڑ انسان بن جو بچتا ہے برہمن اس کو ہاتھ نہیں لگاتا کہ اس کو قریب سے گزر کے چلا جائے تو برہمن جا کے انٹچبلز انسیبلز آلسو جن کو دیکھ بھی نہیں سکتے. تو امیجن کیجئے یہ سارے ظلم جو انسانیت میں آج 21ویں صدی میں ہیں ان کا علاج اقبال کہہ رہے ہیں, اور حضور اللہ رسول کے جو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ایک توحید کا کلمہ انسانیت کو اکٹھا کرتا ہے کہ جس کے اندر تمام رنگ و نسل کے فرق مٹتے ہیں. اس سے زیادہ پاورفل آئیڈیالوجی آپ سوچ سکتے ہیں؟ شیکلز آف ایوری ہر ظلم کو توڑتا ہے, انسان کو ایسے آزاد کر دیتا ہے. یہ توحید ہے, دس از دا پاور آف توحید. یہ کلیکٹو ڈاکٹرن ہے. صرف پہلا کلمہ طیب طیبان پاک پہ رکنا نہیں ہے, یو ہیو ٹو اپلائی اٹ ان یور لائف اسٹائل. سندھی پنجابی بلوچی مہاجر پٹھان کا فرق ختم ہو جاتا ہے. ایک بھائی ہے, ایک تسبیح ہے, اس کے دانے لڑے ایک لڑی سے پروئے ہوئے ہیں. مضبوط یونائٹڈ فرنٹ ہم نے دینا ہے اپنے دشمنوں کے خلاف, کیونکہ کفر ایک ملت ہے. مسلمان ایک ملت بنتے ہیں بیکاز آف دس کلمہ لا الہ الا اللہ. کہتے ہیں کہ جب تم اس کو اڈاپٹ کرتے ہو یہ ڈاکٹرن تمہارے وجود میں آتی ہے, جو برکت تمہیں ایک کلیکٹو ڈاکٹرن کے طور پر, تم ایک پاورفل اینٹی کے طور پہ ابھرتے ہو. جب تم ایک ملت بنتے ہو تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ قوم وہ بنتی ہے جس کی سوچ ایک ہونی چاہیے, اس کا ضمیر ایک ہونا چاہیے, اس کی فکر ایک ہونی چاہیے. تم جہاں پر بھی ایک ہی جذبہ ہے, قوم منفیت ایک ہے اس قوم کی, نقصان بھی ایک. وہی بات ہے, کیا بڑی بات ہوتی کہ ہوتے اگر مسلمان بھی ایک. یہ مسلمان جب کمزور ہوتے ہیں, جب ان میں شرک آتا ہے, جب وہ اختلاف ہوتے ہیں, یوں تو مرزا بھی ہو, سید بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ تو صحیح تم مسلمان بھی ہو. جو مرضی ہم منہ سے کہتے رہے کہ ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں, لیکن جب تک ہم یونائٹڈ نہیں ہوں گے, متحد نہیں ہوں گے. یہاں امت کو تقسیم کیا ہے سیاسی اور مذہبی جماعتوں نے, ہر ایک اپنا جھنڈا ہے, اپنا امیر ہے, اپنا کانسٹیٹیوشن ہے, اپنا نام ہے, اپنا الگ سے اینٹیٹی بنائی ہوئی ہے. ہر کوئی اس ملت کو سیاسی اور مذہبی فرقوں میں تقسیم کر رہا ہے. جب توحید کا نظام اس ملک پہ نافذ ہوگا تو صرف ایک اللہ, اس کے رسول, ایک پاکستان, ایک اسلام, اس کے علاوہ کوئی اور نام استعمال نہیں کیا جائے گا. جب تک یہ جماعتیں موجود ہیں اور اپنے فرقہ سیاسی اور مذہبی فرقوں میں تقسیم کر رہی ہیں, یہ معاشرے کو شرک میں مبتلا کر رہی ہیں, اس روحانی شرک میں کہ جس کو مٹانے کے لیے امت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئی تھی, جو ہمارا مشن اور میسج ہے, امت کو دوبارہ متحد کرنا ایک کلمے کے نیچے. So what are you basically trying to say, کہ it's easier to divide people but it's so much more difficult کہ لوگوں کو یونائٹ کیا جائے انڈر ون یونٹی آف پرپز. اللہ اور فطرت کا مقصد ہے جوڑنا, شیطان کا مقصد ہے توڑنا. اور اب آپ خود فیصلہ کریں گے کہ آپ اللہ کی ٹیم میں ہیں یا شیطان کی ٹیم میں ہیں. اور انشاءاللہ دس ریولوشن رائٹ ہیئر ول بی ٹیلیوائز. سی یو نیکسٹ ٹائم. خدا حافظ.